subscribe to our channel Sindh TV News and press the bell icon for the latest update. Jo agun wazir ala hai maujooda anti narcotics jo wafaqi wazir sardar ali mohan khan mahar jeko dil di dhadkan band thiyan je kare hin jaan ma sabni ke dukh dai au bichhdi vyo ta asa aj maujood hai khangad mein intai dukh jehdi gal hai ta aj asan jo intai pyaro shafiq خوش اخلاق ملنسار رحم دل اساں جو پیارو دوست اس دنیا میں نہ ہیں سردار صاحب کے ہانے تے بالکل ٹھیک ہویا اچانک رات جو ہارٹ اٹیک تھیا اثر جی ٹائم تے پو خبر پئی تے انہاں جہان مولیا ویا پہرے ایک دفعہ انتہائی بیمار رہیا لنگز جو انفیکشن تھی پیو ہوئے ہو انہیں میں بالکل ٹھیک تھی جی میں انہوں جو ابو دھابی میں بھی علاج تھی ہو لنڈن میں بھی کرامویل میں علاج تھی ہو وہ بالکل صحیح ہویا پر ہے اچانک ہی ڈائیبیٹکس ہویا کچھ عرصے کھاں انہیں گرے چوندان تا سائلنٹ اٹیک تھی ہو آئی ہو علی محمد خان جو وچھوڑ وسا ہوں ونو صدمے بارو آئے اسا انہیں گرانے جو راج آئی ہوں جن عمر میں علی محمد خان رائز کیو نصیب ایڈو چنگو ہوس یا سب شے رب جے پاسے نو تھندی ا ہر شے رب جے کے چاہے دین دعا جری چاہے جے وقت دے نوجوانی میں پیرو تو ایم این اے تھو ننڈی عمر میں وری چیف منسٹری بھی ماس میں ننڈی نے کی ملی اے تمام چنگو نمونے ہلی وری نصیب اسا ہن ایم این اے تھو تے منسٹر بھی تھو نصیب اور شخص ہو حج کئی رمضان شریف مہینو ملیوس سردار علی محمد خان مہر ایکڑو انتہائی شفیق طبیعت جو مالک ہوئے انتہائی غریبن جو حد ڈوکھی ماں سمجھا تو سردار علی محمد خان مہر صاحب جو چکو لاڈانو اساں جی پارٹی جی لائے یا ان ضلع جی لائے وڈو ایکڑو سانیو ہوا اڑا مانو سالن میں نہ پر صدن میں پیدا تھینا ہن سائیں سردار علی محمد خان مہر جی جگہ شخصیت ہوئی وہ سب کو وانجے خاندان میں بھی ایکڑی مختلف شخصیت جا حامل ہویا کدیں بھی کہ سا ان جی طرفوں کہ کے کوڑی شے مطلب کا جی ہوندا کہ کے کا شکایت دکھ ایڑی شے سا انہن جی نہ بدھی چھپر اچھا ہو سبن جی ایں بلندو جن تو انہن جو بھاوا انہن جو عزیز ا انہن جو جن تو پانجو سردار صاحب جی ہندو برادری دا تعلق انتہائی گہرو گھاٹو ان کے حلقے میں کھوڑ سارا ہندو دوست ہوا بہ تو چڈیو پر جکو مانو یہ چوند ہو تو جہاں عید کے موقع سے گڈ آیا تو ماں سمجھا تو سندھ جو واحد سیاستدان ہوں جو اساں سا ہر ہولی میں گڈ ہوں کراچی میں بھی بہت افطار کراتے تھے پھر اپنے گاؤں میں سب کے لیے غریبوں کے لیے خاص طور پہ غریبوں کے لیے ان کا بہت دل میں لگاؤ تھا اور ان سے زیادہ محبت اور شفقت سے ملتے تھے موت برق ہر کھے اچھو پر ہے ان کے ون جو ویل نہ ہو اچانک جو تھو ڈاڑو صدمو پہتو ہوں بذات خود ہو تمام ہر دل عزیز شخصیت جو مالک ہو کنٹراورشل نہ ہو تمام حالانکہ چیف منسٹر رہے ہو یا منسٹر رہے ہو کدیں بھی ہن پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہ کرو کیمرامین شعیب پٹھان جاوید گنجو سا شوکت